سابق نگراں وزیراعظم، ناظر ملک کے دورہ سوات کے اخراجات کے معاملے پر آپ کے پاس کیا اپڈیٹس ہیں؟ لاہور ہائی کورٹ میں سابق نگران وزیر اعظم ناظر الملک کے سوات دورے پر کروڑوں روپے کے اخراجات کی واپسی کے لیے دائر درخواست پر سماعت جو وہ آج ہوگی۔ عدالت نے آج افریقین کے وکلا کو جو وہ بحث کے لیے طلب کر رکھا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس مامون الرشید جو ہے وہ درخواست پر سماعت کریں گے۔ درخواست گزار نے اپنی درخواست میں موقف اختیار کیا ہے کہ سابق نگران وزیر اعظم نے جو ہے اپنی ذمہ داری کے بغیر ذاتی امور کے لیے پروٹوکول کو جو وہ استعمال کیا تھا۔ سابق نگران وزیر اعظم نے اپنے اختیارات سے تجاوز کرتے ہوئے جو ہے وہ اپنے آبائی رہائشی گاہ سوات میں جو 22 گاڑیوں فون میں استعمال کیا تھا۔ سابق نگران وزیر اعظم نے اب پروٹوکول کا استعمال کر کے قومی خزانے کو کروڑوں روپے کا نقصان پہنچایا تھا۔ درخواست گزار نے اپنی درخواست میں استدعا کیا ہے کہ عدالت جو وہ اب پروٹوکول کے معاملے کا نوٹس دے اور اضافی اخراجات واپس دینے کے اقدامات جو وہ آج جاری کرے گی۔ ٹھیک ہے یاور چودھری، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کا۔